إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم فإن خير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. محترم حضرات, بزرگوں, دوستوں, عزیزوں, نوجوانوں, چھوٹے بچوں, پردہ نشین خواتین, ماؤں اور بہنوں, میں نے سورۃ النحل کی ایک آیت آپ کے سامنے تلاوت کی. ساری تعریفیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے خاص ہیں جو ہم تمام کا خالق ہے, مالک ہے, اور درود و سلام ہو میرے اور آپ کے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر, جن پر درود بھیجنے سے آدمی کی ضرورتیں, دعائیں قبول ہوتی ہیں. جتنا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر آدمی درود بھیجے گا اس کا فائدہ اس کو اتنا ہوگا, اس کے درجات بلند کیے جائیں گے اور اسے نیکیاں ملیں گی. بزرگوں, دوستو, عزیزو, میں نے سورۃ النحل کی جو آیت آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اس آیت کا سیدھا سادہ ترجمہ یہ ہے, واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم. وہی اللہ سبحانہ و تعالی ہے جس نے آپ کو نکالا, تم کو نکالا تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے. لا تعلمون شیئا, کیفیت یہ تھی کہ آپ کچھ جانتے نہیں تھے, آپ کو کچھ نہیں معلوم تھا, اور اس حالت میں اللہ تعالی نے تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے مجھے اپنی ماں کے پیٹ سے نکالا. واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ. پھر اللہ تبارک و تعالی نے آپ کے کان بنائے, سننے کی طاقت دی, سماعت عطا فرمائی, والابصار نگاہیں عطا کی, دیکھنے کی قوت دی, والافئدہ سوچنے اور سمجھنے کی طاقت دی. یہ سارے اعضاء اللہ تعالی نے پیدا کیے تاکہ آپ اللہ تعالی کا شکر ادا کریں. اللہ نے مقصد بتا دیا کہ معلوم یہ ہوتا ہے کہ انسان کے جسم میں جتنے اعضاء ہیں اس کا شکرانہ ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے جو بولنے کی طاقت دی, دیکھنے کی جو آنکھیں دی, سننے کے لیے جو کان دیے, چلنے کے لیے جو پیر دیے, پکڑنے کے لیے جو ہاتھ دیے, ہر عضو کا شکرانہ ہونا چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ. اور ہر عضو کا شکر یہ ہے کہ اسے صحیح جگہ استعمال کرنا چاہیے. اسی لیے آپ سنیں گے تو تعجب کریں گے, میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس کی میں نے آنکھیں چھین لیں, جس کو میں نے نابینا بنا دیا, جس کو میں نے اندھا بنا دیا, اس نے اپنی نابینا کی حالت میں اندھے پن پر صبر کیا, تو میں اس کی وہ جو محبوب دو آنکھیں ہیں اس کو میں لے لیتا ہوں تو اس کے بدلے اسے جنت دیتا ہوں. دو آنکھوں کی کتنی بڑی قیمت ہے. دوستو عزیزو, اس مختصر سے وقت میں, ہمارے پاس صرف 20 منٹ کا وقت ہوتا ہے, اس 20 منٹ میں ہم ایک بڑی نعمت کی طرف آپ کا دھیان لے جائیں گے, اور دوسری باتیں بولنے کے لیے وقت تو ہوتا نہیں. ہم صرف اس نعمت کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں جو وارد ہیں ان حدیثوں کو آپ کے سامنے سنائیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے میٹھی کس کی بات ہو سکتی ہے, ان باتوں میں جتنی تاثیر ہوتی ہے کس کی باتوں میں تاثیر ہو سکتی ہے. اور وہ نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ نے عطا کیا ہے, وہ نظر کی نعمت ہے. نظر, سہم من سہام ابلیس, ابلیس کا ایک ایسا تیر ہے جو آنکھ سے نکلتا ہے تو سیدھے دل میں جا گزرتا ہے. اور آنکھ جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کی,
اس کی حفاظت کیسے ہو؟ اس لیے کہ آنکھ کی بڑی اہمیت ہے. ارے یہی تو نگاہیں ہیں جس کے بارے میں ایک شاعر نے کیا ہی اچھی بات کہی, کہا آنکھیں نیچے کی, نظر نیچے کی تو حیا بن گئی. اگر آدمی عورت نظر نیچے کر لیتی ہے تو حیا کی علامت ہے, نظر اونچی اٹھتی ہے تو خطا بن گئی. باپ کے سامنے نظر ملا کر بات کرتا ہے تو یہی نظر خطا بن جاتی ہے, اور نظر ترچھی کی تو ادا بن گئی, اور ترچھی نظر کسی کی ہوتی ہے تو کوئی ادا بن جاتی ہے, اور کہا کہ یہی نظر پھیر لی جاتی ہے تو جفا بن جاتی. ارے نظر کیا کیا کرتب دکھاتی ہے, اور یہی وہ نظر ہے جو کسی ہنستے کھیلتے بچے کو لگ جاتی ہے تو بچہ بستر پر پڑ جاتا ہے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرماتے تھے, اعوذ بکلمات اللہ التامات من کل یعنی شیطان وہام ومن کل عین لام. نظر بد کی دعا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے, حسن اور حسین پر پڑھ کر دم کرتے تھے. یہی وہ نگاہ ہے, یہی وہ نظر ہے جو بچوں کو لگ جاتی ہے. کبھی کھیتیوں کو لگ جاتی ہے تو کھیتیاں ساری کی ساری جل کر راکھ ہو جاتی ہیں. یہی وہ نگاہیں ہیں, یہی وہ نگاہیں, یہی وہ نظر ہے جس کا صحیح استعمال آدمی کو کرنا چاہیے. خاص کر یہ تو رہی نظر کی اہمیت جو ہم نے آپ کو بتائی, کتنی بڑی نعمت اللہ تبارک و تعالی نے ہم کو دی ہے, اور اس کی اہمیت کیا ہے, اور انسان اس کا استعمال کیسے کرتا ہے, اور اس سلسلے میں کچھ حدیثیں میں نے یہاں لکھی ہیں آپ کو بتاؤں گا. اس سلسلے میں نظر کا استعمال آدمی کئی جگہ کرتا ہے, کئی جگہ کرتا ہے, اور جتنی دنیا میں برائیاں ہیں, جتنے فتنے ہیں, ان فتنوں کو علماء نے دو میں تقسیم کیا ہے, فتنۃ الشہوات و فتنۃ الشبہات. فتنۃ الشہوات شہوات کے فتنے ہیں, عورت کا فتنہ ہے, مال کا فتنہ ہے, خواہشوں کا فتنہ ہے. فتنۃ الشبہات شبہ کا فتنہ ہے, کتنے لوگ ہیں خامخواہ شبہ کا شکار ہو جاتے ہیں, دین میں شبہ, عقائد میں شبہ, اور تعلقات میں شبہ, اور اس سے اب ان کی زندگیاں برباد ہو جاتی. اس لیے آدمی شبہ سے دور رہے, نہ تو شہوت کا فتنے کا شبہ نہ شہوت کا فتنہ ہو, نہ تو ہی شبہ کا فتنہ ہو, دونوں فتنوں سے دور رہے. تو دوستو عزیزو, میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک, میرے ساتھ تقریباً 10 حدیثیں ہیں, شاید اسی میں وقت ختم ہو جائے. بہت ساری باتیں ہیں ان سے ہم ان حدیثوں سے ساری باتیں آپ کے سمجھ میں آ جائیں گی انشاءاللہ. کہا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان الدنیا حلوۃ خضرا, ارے دنیا بڑی میٹھی ہے, بڑی سرسبز و شاداب ہے. فان اللہ مستخلفکم فیہا, اللہ تعالی نے تم کو اس دنیا میں رکھا ہے. دیکھو فاتقوا الدنیا, دیکھو اور ساتھ ساتھ کہا فینظر کیف تعملون, کیف تعلمون, اللہ تبارک و تعالی تعملون, دیکھنا چاہتے ہیں کہ تم دنیا میں کیا کرنا چاہتے ہو, دنیا میں تمہارا کیسے عمل ہے, دنیا میں کیا کچھ کرنا چاہتے ہو. اس سر سبز و شاداب دنیا میں اللہ تعالیٰ تمہیں دیکھنا چاہتے ہیں کیسے تمہارا عمل ہے, اور ساتھ ساتھ کہا فاتقوا الدنیا, دنیا سے ڈر کر رہو, دنیا سے بچ کر رہو. اسی لیے کہتے ہیں سب سے خوش نصیب آدمی وہ ہے جو دنیا کو اس سے پہلے چھوڑ دیتا ہے جب دنیا اس کو چھوڑنا چاہتی ہے. ارے دنیا کے چھوڑنے سے پہلے آپ اور ہم دنیا کو چھوڑ دیں, اس کا یہ مطلب نہیں کہ ایک دم عام دنیا سے الگ تھلگ ہو جائیں اور بس جھاڑیوں میں بیابانوں میں لگ جائیں, دنیا میں رہیں لیکن آخرت کی فکر کریں. اور سب سے خوش نصیب وہ ہے جو قبر میں جانے سے پہلے قبر کی تیاری میں لگ جاتا ہے, اور اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرنے سے پہلے اس کے لیے اپنے آپ کو تیار کر لیتا ہے کہ مجھے اللہ تعالیٰ کے پاس جانا ہے. دوستو عزیزو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فینظر, اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتے ہیں کیسے تم کرتے ہو. فاتقوا الدنیا واتقوا النساء, دیکھو دنیا سے ڈرو, عورتوں سے ڈرو. اور ساتھ ساتھ کہا کہ بنی اسرائیل کا سب سے بڑا فتنہ عورتیں تھیں, سب سے بڑا فتنہ عورتیں تھیں. دوستو عزیزو, اسی لیے اللہ تعالیٰ نے بات بات پر دھیان دلایا, قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم ذالک ازکا لہم, مومنوں سے کہہ دو کہ وہ اپنے آنکھوں کی حفاظت کریں, یا ان کی آنکھوں کی حفاظت کریں, اپنے آنکھوں کو نیچے رکھیں, جیسے ہم
انگلش میں کہیں گے گیز، کہا کہ آنکھیں نظر غز بسر جسے ہے، کہا کہ آج آدمی باہر نکلتا ہے، الامان والحفیظ، ایسی ایسی چیزیں آ جاتی ہیں جیسے شاعر نے کہا حیا زمانے کے آنکھ میں نہیں باقی. حیا نام کی چیز نہیں، حیا کس کو کہتے ہیں نہیں پتا، باہر نکلتا ہے تو ایسی ایسی چیزیں دیکھنے میں آتی ہیں، اپنے جیب میں جو موبائل ہے، اپنا جو سسٹم یوز کرتا ہے، ایسے ایسے مناظر آتے ہیں. لمبی تفصیل کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے، لیکن اللہ کا حکم آپ کے لیے ہے، میری ماؤں کے لیے، بہنوں کے لیے، بھائیوں کے لیے، کہ وہ اپنی آنکھوں کی حفاظت کریں. اور اللہ نے کہا ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا. اللہ تعالی کے پاس آپ کو پوچھا جائے گا کہ کن کن چیزوں کو آپ نے دیکھا، آپ کے موبائل میں، آپ کے سسٹم میں، آپ کے لیپ ٹاپ میں، آپ کے گزرگاہوں میں کن کن چیزوں کو دیکھا. اللہ تعالیٰ کو آپ کے پاس اس کا جواب دینا پڑے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے کہا کہ دیکھو فینظر، اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتے ہیں کہ کیا عمل تم کرنا چاہتے ہو، اور ساتھ ساتھ کہا کہ عورتوں کے فتنے سے بچو. اسی لیے کہتے ہیں ما ترکت بعدی فتنتن، ما ترکت بعدی فتنتن اضر علی الرجال. کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے جا رہے ہیں، جاتے جاتے کہہ رہے ہیں دنیا سے میں جا رہا ہوں، سب سے بڑا فتنہ میں چھوڑے جا رہا ہوں، وہ فتنہ عورتوں کا فتنہ ہے، عورتوں کا فتنہ ہے، عورتیں خود فتنہ نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے عورتوں سے بھی کہا وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنْ. اے خواتین، اے عورتوں، اپنے نگاہوں کو نیچے رکھو. لیکن چونکہ ایک دوسرے میں جو کشش پائی جاتی ہے، اس کشش کو روکنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ سارے اصول بنائے، سارے اصول بنائے. جیسے اللہ تعالیٰ کی وہ حدیث جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آتی ہے، حضرت سعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، کہا اللہ کے نبی اگر میں اپنی بیوی کو کسی مرد کے ساتھ دیکھ لوں تو میں اسی وقت اسے قتل کر دوں گا، اب میں یہ کہ گواہ ڈھونڈنے جاؤں، وٹنس لانے جاؤں، قتل کر دوں گا. صحابہ نے بڑی تعجب کیا، بلا کہ ارے کیا غیرت مند آدمی ہے سعد. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لتعجبون من غیرت سعد، سعد رضی اللہ تعالی عنہ کی غیرت سے تم کو تعجب آتا ہے. واللہ لانا اغیر من، قسم خدا کی میں ان سے زیادہ غیرت مند ہوں، اور اللہ تعالیٰ مجھ سے زیادہ غیرت مند ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے یہ قانون، یہ رولز بنائے ہیں، یہ قانون اسی لیے بنے ہیں کہ آپ کی نگاہ آپ کی بیوی پر ہو، کسی اور پر نہ ہو. یہ اللہ تعالیٰ غیرت مند ہیں، سب سے زیادہ غیرت مند ہیں. اسی لیے حرم الفواحش ما ظہر منہا وما بطن، اللہ تعالیٰ نے اسی لیے فواحش کو حرام کیا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی غیرت کی وجہ سے ہے کہ آدمی اپنی آنکھوں کی حفاظت کرے. اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ حدیث جس میں کہا گیا ان اللہ کتب علی ابن آدم حظہ من الزنا، اللہ تبارک و تعالی نے ابن آدم پر زنا لکھ دیا ہے. ادرک یدرک لا محالہ، ہر آدمی کو کچھ نہ کچھ حصہ ضرور لگے گا زنا، جس کو اللہ تعالی نے لکھ دیا ہے، جس ہر آدمی کو ضرور کچھ نہ کچھ لگے گا. اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا زنا العین النظر، آنکھوں کا زنا غلط چیزوں کو دیکھنے کا ہے. آپ باہر نکلتے ہیں، جو لوگ بڑے بڑے کمپنیوں میں کام کرتے ہیں، آفسوں میں کام کرتے ہیں، کیسے کیسے لباس میں لوگ بیٹھے رہتے ہیں، کیسی کیسی ان کی حیاتیں ہوتی ہیں، انہی چیزوں سے بچنے کا نام ایمان کی ثبات قدمی ہے. انہی چیزوں سے آپ بچیں گے تو آپ کی ایمان کو ثبات قدمی ملے گی. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا زبان کا زنا یہ ہے کہ آدمی غلط باتیں کہیں، آنکھوں کا زنا یہ ہے کہ آدمی غلط باتیں کہیں. لمبی حدیث ہے، کہا والفرج یصدق ویکذب، اور لمبی حدیث میں کہا گیا، لیکن ساری حدیث کا خلاصہ یہی بات ہے کہ زنا العین النظر، آنکھوں کا زنا یہ ہے کہ آدمی غلط چیزوں کو دیکھے. چاہے وہ غلط چیزیں آپ کسی میں دیکھیں، سڑک پر دیکھیں، جاتے جاکھیں، اور ہم نے موبائل میں دیکھیں، اپنے سسٹم میں دیکھیں، کہیں بھی دیکھیں غلط غلط ہے، یا اپنے پاس کسی بھی چیزہ دیکھیں آپ. اسی لیے کہا آدمی غلط چیز سے کیسے بچ سکتا ہے. سلف کا ایک قول نقل کیا، بھائی دنیا تو فتنہ ہے، ہم کیسے بچ سکتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ آپ غلط نگاہ سے ایسے بچ سکتے ہیں کہ کسی پر غلط نگاہ ڈالنے سے پہلے،
کسی ننگی عورت کو دیکھنے سے پہلے، کسی بے لباس عورت کو دیکھنے سے پہلے آپ دل میں سوچیں، اس سے پہلے کہ میری نگاہ اس پر پڑے اللہ احکم الحاکمین کی نظر میرے اوپر پڑ جائے گی. اللہ، اگر یہ عقیدہ میرے دل میں ہے، یہ بھروسہ میرے دل میں ہے، تو میں کبھی ایسے نہیں ہوگا، چاہے تنہائی میں ہوں چاہے باہر ہوں، ہمارے بچے کبھی اس قابل نہیں بنیں گے، کبھی اس برائی میں ملوث نہیں ہوں گے. اسی طرح کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات بتائی، ایاکم والجلوس فی الطرقات، صحابہ اکرام سے فرمایا کہ دیکھو راستوں میں مت بیٹھو، سڑکوں پر مت بیٹھو. صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے کہا اے اللہ کے نبی، یہ تو ممکن نہیں، لابد ہم کو تو بیٹھنا پڑتا ہے، ہماری مجلسیں ہیں، ہم باتیں کرتے ہیں، ہم تو راستے میں بیٹھیں گی، یہ ناممکن ہے کہ ہم نہ بیٹھیں. اور جیسے آج کل کا جیسے ماحول ہے، آج کل اس حدیث کو آپ اپنی زندگی میں کیسے تطبیق دیں گے؟ آج جیسے آپ بڑی بڑی کمپنیوں میں کام کرتے ہیں، بڑے بڑے آفسوں میں کام کرتے ہیں، آپ کو ایسے لوگوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے جو آدھے لباس کے ہوتے ہیں، تو اس زمانے میں صحابہ اکرام سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ دیکھو اگر تم ایسے ہی بیٹھنا چاہتے ہو تو راستے کا حق ادا کرو. صحابہ اکرام نے پوچھا اللہ کے نبی، راستے کا حق ادا کیا، راستے کا حق کیا ہوتا ہے، راستے کا حق کس کو کہتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا باتیں بتائیں؟ چار باتیں بتائیں. قض البصر، کہا کہ آنکھوں کی حفاظت کرو، راستوں میں جانا چاہتے ہو اور اپنی جگہ کام کرنا چاہتے ہو تو دوسری غیر محرم عورتوں سے اپنی نگاہوں کو بچاؤ، ایک. نمبر دو، کف الاذی، تکلیف دہ چیز کو دور کرو، راستے میں بیٹھے ہو کوئی تکلیف دہ چیز ہے اسے دور کرو تاکہ وہ کسی کو تکلیف نہ پہنچائے. رد السلام، سلام کا جواب دو، راستے میں بیٹھے ہو کہا کہ سلام کا جواب دو. الامر بالمعروف والنہی عن المنکر، لوگوں کو نیکی کا حکم دو، برائی سے روکو. کہا کہ اگر تم ایسے ماحول میں جی رہے ہو جہاں تمہاری آنکھوں کی حفاظت مشکل ہے تو ان آداب کا لحاظ رکھو، ان آداب کا لحاظ رکھو. غض البصر، اپنی آنکھیں نیچے اونچے نہ کرو لیکن بقدر ضرورت. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم، عربی جاننے والے سمجھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے وہاں من کا لفظ استعمال کیا، من کا لفظ للتبعیض، تبعیض کے لیے ہے، تھوڑی نگاہیں اوپر رکھو ضرورت کے لیے، باقی نگاہیں نیچے رکھو. اور ساتھ ساتھ دوسری آگے بڑھ کر کہا ویحفظوا فروجہم، اب جب فروج کا لفظ آیا تو وہاں من کا لفظ استعمال نہیں کیا، بلایا کہ شرمگاہ کی حفاظت تو پوری کی پوری ہونی ہے، یہ نہیں کہیں گے کہ آدھا کھلا رکھیں آدھا، کہا کہ نہیں، یہ تو آنکھوں کے سلسلے میں لیکن شرمگاہوں کے سلسلے میں نہیں. یہ اسلوب قرآن ہے، یہ قرآن کا اسلوب ہے. دوستو عزیزو، پردہ نشین خواتین، ماں اور بہنوں، یہ راستے کے آداب تھے جس میں آنکھوں کی حفاظت ہوتی ہے. ایک حدیث آتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا گھر ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ، ام المؤمنین میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ، دو بیویاں موجود ہیں. اچانک ایک نابینا صحابی گھر میں آ جاتے ہیں، عبداللہ ابن ام مکتوم، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں سے کہتے ہیں اے میری بیویوں، پردے میں ہو جاؤ، پردے میں آ جاؤ. تو دوبروں بیویاں کہتی ہیں اے اللہ کے نبی، وہ تو اندھے ہیں، نابینا ہیں، وہ تو کیا ہم کو دیکھتے ہیں، ہم کو سمجھتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم تو ان کو دیکھتی ہو، تم تو ان کو سمجھتی ہو، تم تو ان کو دیکھتی ہو. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ حجاب اور یہ آنکھوں کی حفاظت صرف مردوں کے لیے نہیں ہے، عورتوں کے لیے ہے. اور اسی لیے کہا گیا کوئی عورت کسی عورت کو، کسی عورت کے بارے میں اپنے ہسبینڈ کو ایسا ایسا نہ کہے جس سے وہ سمجھے کہ وہ کیا خوبصورت عورت ہوگی. یعنی کوئی وائف اپنے ہسبینڈ کے سامنے کسی اور عورت کے بارے میں بھی پورا خاکہ پیش نہیں کرے، اس کا ناک نقشہ ایسا ہے، اس کا چہرہ ایسا ہے، نہیں، اس کی بھی اجازت نہیں، اس کی بھی اجازت نہیں دی گئی. کہا کہ ایسا بھی کوئی عورت بیان نہ کرے. اور کہتے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بڑے ہی صاحب فضل، بڑے ہی متقی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت کر رہے ہیں. کیا نصیحت کر رہے ہیں؟ یا علی لا تتبع النظرة النظرة فإن لك الأولى وليست لك الآخرة.
اے علی دیکھو نظر کے پیچھے نظر نہ ڈالو. بھلا ایک نظر پڑ گئی. جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے, نظر المفاجا یعنی اچانک نظر, آپ نکلے راستے میں کوئی جا رہی تھی اچانک نگاہ پڑ گئی, تو اس میں آپ کچھ نہیں کر سکتے ہیں. صحابی رسول نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا, اللہ کے نبی اگر اچانک انسیڈنٹلی اگر اچانک نگاہ پڑ جائے تو میں کیا کروں؟ بولا فصرف بصرک, فصرف بصرک, اپنی نگاہ پھیر لو. یہاں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں آتی ہے کہ ایسا نہ ہو کہ ایک مرتبہ دیکھا نظر نہیں آیا تو آپ ذرا غور سے اور ایک مرتبہ دیکھ رہے ہیں. اللہ, کہا کہ نہیں, جو غلط آپ اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں ہم اپنے آنکھوں سے دیکھتے ہیں, دل سے آنکھوں سے دل کو راستہ ہوتا ہے, ساری چیزیں دل میں چلی جاتی ہیں, جیسے ڈسٹ بن کا سارا کچرا ڈسٹ بن میں جمع ہو جاتا ہے. آنکھوں سے جو آدمی غلط دیکھتا ہے وہ بیکار نہیں جاتا, وہ سارے کا سارا دل میں جمع ہو جاتا ہے. اسی لیے کہا کہ اگر آپ چاہتے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے خاندان کی عورتیں شریف رہیں, ہماری خاندان کی عورتوں پر کوئی غلط نگاہ نہ ڈالے, ہماری خاندان کی دامن عفت کو کوئی تار تار نہ کرے, تو دوسری عورتوں پر آپ غلط نگاہ نہ ڈالیں تاکہ ہماری عورتیں محفوظ رہیں. اگر ہم کسی پر غلط نگاہ ڈالتے ہیں تو کوئی اور ہمارے خاندان کی عورتوں پر غلط نگاہ ڈالے گا. اسی لیے کہا الزنا دین, کہا کہ زنا تو یہ قرض ہے, لینا ہو تو چکانا پڑے گا, اگر کوئی لے گا تو خاندان کی عورتوں سے وہ چکا لیا جائے گا. اسی لیے کہا گیا آدمی اس کی حفاظت کرے. اور اے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت کر رہے ہیں, یا علی لا تتبع النظرۃ النظرۃ, اے علی دیکھو ایک مرتبہ دیکھ لیے ہو غلطی سے دوبارہ مت نے دیکھنا. کس کو نصیحت کر رہے ہیں؟ فاتح خیبر کو, فاتح خیبر کو, شہید مسجد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, اتنے بڑے متقی, اتنے بڑے پرہیزگار. اور ساتھ ساتھ کہا وَإِنَّ لَكَ عِنْدَ اللَّهِ مَنْزِلًا, اللہ تعالیٰ کے پاس تمہارا ایک بڑا مقام ہے, اللہ تعالیٰ اس مقام کو دینا چاہتے ہیں, دیکھو ایسا مت نہ کرو. یہی بات ہم اپنے نوجوانوں سے کہتے ہیں. یاد رکھیے, آج میں نہیں سمجھتا کہ ہم کس حالت سے گزر رہے ہیں, ہمارے پاس وقت نہیں ہے. ہر نوجوان سمجھتا ہے, ہر نوجوان سمجھتا ہے قدم قدم پر ہمارے لیے ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں جہنم میں دھکیلنے کے لیے کافی ہیں. اسی لیے شاعر نے کہا حیا زمانے کی آنکھ میں نہیں باقی, خدا کرے تیری جوانی رہے بے داغ, خدا کرے تیری جوانی رہے بے داغ. بالکل ایسی ہی کیفیت ہمارے ساتھ ہے. اور اسی طرح کہتے ہیں وہ مشہور حدیث فضل بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث, جس میں وہ کہتے ہیں کہ فضل بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیچھے بٹھایا ہوا ہے, حج کا موقع ہے, اچانک ایک عورت قبیلہ قسم کی عورت آتی ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے فتویٰ پوچھتی ہے, جوان عورت ہے, بدوی عورت ہے, کھیڑے پاڑے کی عورت ہے, فتویٰ پوچھتی ہے اور کہتی ہے کہ اللہ کے نبی میرے باپ بوڑھے ہو گئے ہیں, کیا میں ان کی طرف سے حج کر سکتی ہوں؟ تو فضل بن عباس بھی نوجوان, اس نوجوان لڑکی کو دیکھا جو قریب والی تھی, ابھی بھی مسلمان ہوئی تھی, حجاب کے آداب سے واقف نہیں تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت سے کچھ نہیں کہا, فضل بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سر پر ہاتھ رکھ کر گردن ایسے موڑ دی. تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا اے اللہ کے نبی کیا بات ہے, آپ نے اپنے چچا کے بیٹے کی گردن ایسے پھرا دی؟ کہا رأیت شابا وشابا, کہا کہ میں نے ایک نوجوان لڑکے اور لڑکی کو دیکھا تو مجھے شیطان کا خطرہ محسوس ہوا کہ ان کے دونوں کے بیچ میں شیطان آ جائے, میں نے اس کی گردن موڑ دی. دوستو عزیزو, یہ ہر جگہ ہم یہ مسائل ہمارے ساتھ درپیش ہیں. میں اپنی بات ختم کرتے ہوئے بریک بار جو سرپرست ہیں, جو پیرنٹس ہیں, جو والدین ہیں, ان سے کہوں گا کہ اپنے اولاد کے معاملے میں اللہ سے ڈریں. اور جو نوجوان ہیں, یہ ہر عمر کے لیے مجھے تعجب ہوتا ہے, سعید سلف میں سے ہیں, وہ کہتے ہیں عمرہ 84 سنہ, ان کے بارے میں سلف نے لکھا کہ 80 پر 4 سال ان کی عمر ہے, ایک آنکھ نظر نہیں آتی, ایک آنکھ کچھ کچھ نظر آتی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے عورتوں کے فتنے سے بڑا ڈر لگتا ہے. کتنی ایج میں؟ 84 years. اتنی ایج میں وہ کہتے ہیں کہ مجھے عورتوں کے فتنے سے بڑا ڈر لگتا ہے.
اور مجھے بے پردگی سے بڑا ڈر لگتا ہے. دونوں کے لیے اللہ تعالیٰ کا حکم ہے, خواتین کے لیے بھی مردوں کے لیے بھی, اور دونوں کے لیے اللہ کا حکم ہے کہ دونوں کے دونوں اللہ تعالیٰ سے اس معاملے میں ڈریں اور اس بے حیائی سے ڈریں جو آج ہمارے ساتھ ہم کو جو دیکھنے میں آتا ہے, اور یہ آدمی اس سے بچ جاتا ہے. بہت ساری باتیں ہیں کہ کن کن کیا کیا اسباب ہیں جس سے ہم اس بے حیائی سے بچ سکتے ہیں, اور بچیں گے تو اللہ تعالیٰ کیا کیا فوائد دیں گے, کبھی کسی مجلس میں ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے. اور اس کے لیے آدمی خاص کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا بھی کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی عفت کی دولت عطا فرمائے. میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنے آنکھوں کی حفاظت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, ہم سے جو لغزشیں اور خطائیں ہو جاتی ہیں اللہ تعالیٰ اسے معاف فرمائے. اے الہ العالمین, جتنے مسلمان پریشان ہیں دنیا کے کونے کونے میں جو پریشان ہیں, اے اللہ ان کے تمام پریشانیوں کو دور فرما. جو لا ولد ہیں انہیں اولاد کی نعمتوں سے مالا مال فرما دے. جو قرضدار ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی کا ذریعہ فرما دے. اے الہ العالمین, جو بے روزگار ہیں انہیں روزگاری عطا فرما. اے اللہ ہم تمام کے مرحومین کو جنت الفردوس عطا فرما. اے الہ العالمین, ہماری مجلسوں میں جو بیمار ہیں یا اللہ انہیں شفاء عاجلہ عطا فرما, شفاء کاملہ عطا فرما. آمین. صدق اللہ العلی العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد ملک کریم برؤوف الرحیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, فإن خير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم, ولذكر الله تعالى وأولى وعز وجل وأتم وأهم وأكبر.